अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे बच्चों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। बच्चों, आज का जो हमारा मजमून है वो है उर्दू। अब आप अपनी किताब खोलेंगे सफर नंबर 30 पे। कौन सा पेज है? पेज नंबर 30। ओके। यहाँ पे जरा देखिए क्या है हमारा आज का उन्वान, यानी हमें किसके बारे में पढ़ना है। ये क्या है? हमजा। इसको हम पढ़ते हमजा। ये जो हरूफी ताजी है, हरूफी ताजी में जो एक शक्ल आती है, ये वाली शक्ल, और इस शक्ल का नाम क्या है? हमजा। जरा मेरे साथ पढ़ो, हमजा, हमजा, हमजा। तो ये जो शक्ल है यहाँ पे बना के, इसका नाम है हमजा। आज हम इस हमजा के बारे में पढ़ेंगे, सीखेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि हमजा हम कैसे लिखते हैं। देखो, पहले हम ऐसे करो बनाते, सी जैसी शक्ल, जो इंग्लिश लेटर है सी, ऐसी शक्ल। फिर यहाँ से वापस आना और स्लांटिंग लाइनिंग डालनी है, छोटी सी ऐसे स्लांटिंग लाइन करो, देन स्लांटिंग लाइन, ये बन जाता है हमजा। क्या है ये? हमजा। क्या है ये? हमजा। ओके। अब इसी तरह आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे लिखने की। पहले सी जैसी शक्ल, इंग्लिश लेटर सी, देन यू हैव टू मूव बैकवर्ड with a slanting line, ऐसे पहले सी जैसी शक्ल, फिर आपको एक छोटी सी लकीर खींचनी है, वापस ऐसे, ये बन जाता है हमजा। ओके, हमजा। चलो फिर अब आप सीखेंगे कि हमजा क्या होता है और इसका इस्तेमाल कहाँ होता है। ये जो हमजा है, ये महज एक हरकत है, इसको हम हरफ नहीं कहेंगे बल्कि एक हरकत है। क्या है? हरकत है। यानी ये कुछ हरफ के साथ इस्तेमाल होते और उन हरफ की आवाज चेंज हो जाती है। हमजा जो है ये मसवतों के साथ इस्तेमाल होता है। मसवते किनको बोलते हैं? वॉवेल्स को। उर्दू में वॉवेल्स 4 है, अलिफ, वाव, छोटी ए, बड़ी ए। ये जो मसवते 4 है, इन्हीं के साथ हमजा का इस्तेमाल होता है। ठीक है? वाव, छोटी ए, बड़ी ए, इन तीन ये जो तीन मसवते हैं, वाव, छोटी ए, बड़ी है, बस इन तीन के साथ इसका इस्तेमाल होता है। देखो ऐसे, हमजा प्लस वाव, तो कौन सी शक्ल बनती है? ऐसे। ठीक है? वाव, आवाज क्या निकलती है? ओ, ओ, इसकी आवाज निकलती है ओ। क्या है इसकी आवाज? इसकी आवाज क्या निकलती है फिर? ओ। इसकी बुनियादी आवाज है व, लेकिन जब इसके साथ हमजा मिलता है तो इसकी आवाज बनती है ओ। इसी तरह छोटी ये, हमजा प्लस छोटी ये, यानी जब छोटी ये के साथ हमजा का इस्तेमाल होता है तो क्या कैसी शक्ल बनती है? छोटी ये की शक्ल ऐसे बनती है, ऊपर हमजा, तो इसकी आवाज क्या निकलती है? ई, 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 ई। ये जो है, ये की आवाज जो है वो चेंज होती बनती है ई, तो इसलिए इसको कहते हैं कि ये एक हरकत है, महज एक हरकत है। ठीक है? अब हमजा प्लस बड़ी ए, तो कैसी शक्ल बनती? ऐसी, तो आवाज क्या निकलती? ए। इसकी आवाज क्या निकलती है? ए, ए, ओ, ई, ए। तो ये है ओ, ई, ए। ठीक है? बस इन तीन मसौतों के साथ इस हमजा का इस्तेमाल होता है, लेकिन इसके लिए भी एक हालत है, कंडीशन है, कब हमजा इनके साथ इस्तेमाल होता है, इन हरफ के साथ इस्तेमाल, इन मसौतों के साथ इस्तेमाल होता है जब हरूफी तहजी अलिफ होता है, यानी हरूफी तहजी अलिफ के बाद
حمزہ کا استعمال، یعنی حروف تہجی جو الف ہے، حرف تہجی جو الف ہے، حمزہ کا استعمال اس کے بعد ہوتا ہے. اس کے بعد جب، یعنی جب علمت آ یا الف ہوگا. جب علمت آ یعنی حمزہ جو ہے وہ الف کے بعد استعمال ہوتا ہے. جب علمت آ یا الف ہوگا اور ان کے فوراً بعد یہ آتے ہیں یا تو واو یا چھوٹی یہ یا بڑی یہ، یعنی علمت آ ہوگا یا الف ہوگا اور اس کے بعد واو ہوگا یا یہ چھوٹی یہ ہوگی یا بڑی یہ ہوگی. واو چھوٹی یہ بڑی یہ ہوں گی، تب حمزہ کا استعمال ہوتا ہے. جیسے چلو ہم پڑھیں گے آؤ، آؤ، ٹھیک ہے، آئی، آئے، ٹھیک ہے. آئیے اس کا استعمال ہو گیا. اس کے بعد آیا نا، میں نے ابھی بولا آپ کو علم حمزہ کا استعمال الف کے بعد ہوتا ہے، صرف اور صرف الف کے بعد ہوتا ہے. لیکن الف کے بعد کیا ہونی چاہیے؟ یہ تین میں سے کوئی بھی، واو یا چھوٹی یہ یا بڑی یہ. آؤ، آئی، آئے، ٹھیک ہے. اب دیکھو، اب یہ والا الف ہم یوز کریں گے. لام لف لا، لاو، یہ والا الف آیا نا، الف کے بعد لاو. بھائی، الف ہے نا، یہ والا الف، بھائی. جائے، جائے، جائیے. آیا ایسے؟ اب سمجھ آیا؟ دیکھو حمزہ کا استعمال حروف تہجی الف کے بعد ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ واو چھوٹی اے بڑی اے. یعنی اگر الف کے بعد ان تین مصوتوں میں سے کوئی آیا تب حمزہ استعمال ہوتا ہے. دیکھو یہاں پہ پہلے ہم علمت آ دیکھیں گے، پھر الف دیکھیں گے. علمت آ، اس کے بعد میں نے واو لگایا، اس کے اوپر حمزہ آؤ ہے نا. اب چھوٹی یہ آئی، بڑی یہ آئے، ٹھیک ہے. اب یہ والا الف دیکھو، لام اس کے ساتھ یہ والا الف، اس الف کے بعد کیا آیا؟ واو. تو واو کے اوپر ہم کیا لگائیں گے؟ حمزہ. لاؤ، بھائی، الف ای کا استعمال بھائی. جائے، ٹھیک ہے، جائے یعنی جاؤ. بھائی بولتی ہے بھائی کو، بردر کو. لاؤ مینس گو، لاؤ. آؤ آ جاؤ. آئی وہ آ گئی. آئے چلیے اب آپ بھی آئے، ٹھیک ہے. تو یہ تھا آج کا ہمارا عنوان، حمزہ. کیا ہے؟ حمزہ. اب آج آپ نے کیا سیکھا؟ حمزہ اس شکل کو ہم کیسے پڑھتے ہیں حمزہ، اور اس کو ہم کیسے لکھتے ہیں یہ بھی میں نے سکھایا، اور اس کا استعمال کن حروف کے ساتھ ہوتا ہے. حمزہ صرف اور صرف مسوتوں کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، اور تب ہوتا ہے جب الف کے بعد واو چھوٹی یہ بڑی یہ آتا ہے تب. یعنی حروف تہجی الف کے بعد حمزہ کا استعمال ہوتا ہے. حروف تہجی الف کے بعد ہی حمزہ کا استعمال ہوتا ہے. لیکن کن کے ساتھ یہ استعمال ہوتا ہے؟ صرف اور صرف واو چھوٹی یہ اور بڑی یہ. جیسے کہ یہاں پہ آیا واو الف کے بعد واو، الف کے بعد چھوٹی یہ، الف کے بعد بڑی یہ، تب ان کے اوپر حمزہ لگا، ٹھیک ہے. اور ایک پہ ہم حمزہ ایسے لکھتے ہیں اوپر حرف کے اوپر، یا تو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یا تو ایسے ہی لکھ سکتے ہیں جیسے کہ ہم آئی ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، یا ایسے بھی لکھ سکتے. کوئی مسئلہ نہیں بنتا ہے، ٹھیک ہے. تو حمزہ ایسے بھی لکھا جاتا ہے لفظ میں، اور ایسے بھی لکھا جاتا ہے لفظ میں، ٹھیک ہے. حمزہ محض ایک حرکت ہے، حمزہ کوئی حرف نہیں ہے، اس سے کوئی لفظ نہیں بنتا ہے، لیکن یہ لفظ کے بیچ میں یا آخر میں ہی آتا ہے، ٹھیک ہے. امید ہے آپ سبوں کو یہ سمجھ آیا ہوگا. اب آپ کے لیے ہوم ورک کیا ہے؟ اب آپ یہ جو صفحہ نمبر 30 ہے اس کی پڑھائی کریں گے، ٹھیک ہے. جیسے ای، آئی، لائی، اے، آئے، لائے، گئے، او، آؤ، جاؤ، ٹھیک ہے، لاؤ. تو اب آپ اس کی ریڈنگ خود کریں گے گھر میں اچھے سے، اوکے.
اللہ حافظ.